मुल्क की तारीख का एक बड़ा खुशाइंद दिन है और मैं चाहता हूं कि सारी कौम इसको सेलिब्रेट करे, क्योंकि हमारी बदकिस्मती है, हमारी तारीख में ऐसे बड़े कम दिन आए कि जब इस मुल्क की कानून की हुक्मरानी हुई है, रूल ऑफ लॉ के रास्ते के ऊपर हम निकले, जब आइन की हिफाजत हुई है। तो मैं इसलिए चाहता हूं कि ये एक ऐसा दिन है जिसमें हमारी सारी कौम को इसलिए खुशियां बनानी चाहिए कि जो हकीकी आज़ादी का रास्ता है वो आता ही इंसाफ से है। और इंसाफ का मतलब ये होता है कि कमज़ोर को ताकतवर से तहफ़्फ़ुज़ दे कानून आपका। इसको रूल ऑफ लॉ कहते हैं अंग्रेज़ी में। और अगर आपने मुल्कों के अंदर फ़र्क देखना है, मैं बार बार अपनी कौम को ये एक चीज़ समझाता रहा हूँ कि मेरी सारी ज़िंदगी का तजर्बा ये है कि जो कौमें खुशहाल हैं वहाँ इंसाफ है, जो कौमें गरीब हैं उधर जंगल का कानून है। मैं फिर से अपनी बात करने से पहले, क्योंकि जो बहुत बड़ा फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, इससे पहले मैं सिर्फ आपको मिसाल देना चाहता हूँ डेनमार्क की और पाकिस्तान की। मैं पहले भी दे चुका हूँ, आज भी देना चाहता हूँ। डेनमार्क दुनिया के अंदर 140 मुल्कों में नंबर 1 है जिसमें सबसे बेहतरीन कानून की हुक्मरानी है, रूल ऑफ लॉ है। पाकिस्तान 140 मुल्कों में से 129 नंबर पे है, हम 129 पे हैं। और डेनमार्क की जो औसत आमदनी है वो $66,600 है, $66,600 है। और पाकिस्तान की औसत आमदनी डेनमार्क से बहुत ज़्यादा वसाइल के बावजूद $1,600 है, जिसकी वजह से आप देखते हैं हमारे लोग कोशिश करते हैं उन मुल्कों में जाने के लिए, अपनी जान की बाजी लगा देते हैं कि उन मुल्कों में पहुंचे। वो खुशहाल है। खुशहाली आती है कानून के साथ, इंसाफ के साथ, रूल ऑफ लॉ के साथ। अब ये जो आज जो हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, इस हमें क्यों खुशियां बनानी चाहिए इसकी? क्योंकि आइन क्या कहता था? मुल्क का कानून आइन के ऊपर बेस्ड है। आइन था 1973 का, 73 का, जिसमें सारी पार्टीज ने मुत्तफिक फैसला किया था एक डॉक्यूमेंट के ऊपर जो पाकिस्तान का आइन है। आइन कहता है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे जब आप अपनी असेंबलीज डिसॉल्व करेंगे। ये आइन वाज़ेह है इस चीज़ पे। हमने अपनी गवर्नमेंट, 2 सूबाई गवर्नमेंट्स पंजाब और पख्तूनख्वा की, हमने डिसॉल्व कर दी। हमने वकीलों से पूछा, सारे टॉप वकीलों ने कहा कि कोई गुंजाइश नहीं है 90 दिन के आगे। हमने अपनी असेंबलीज डिसॉल्व कर दी। मुझे तब भी कई लोगों ने कहा कि देखें जी, यहाँ इस वक्त पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि इन्होंने आपकी इलेक्शन नहीं करवानी। तो मैं बार बार पूछूं कि किस कानून के तहत उन्होंने इलेक्शन डिले करनी है? उन्होंने कहा जी पाकिस्तान में सब कुछ हो सकता है। तो मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ा चैलेंज था हमारे लिए। हमने अपनी गवर्नमेंट्स डिसॉल्व की। मेरे कई लोग खुश नहीं थे, मेरे पार्लियामेंटेरियंस खुश नहीं थे, मेरे सीनियर लोग पार्टी में जो हमारे कई सीनियर्स थे उन्होंने कहा कि आपने क्या किया, इन्होंने इलेक्शंस करवाने नहीं हैं। और इन्होंने हमारे बदतरीन मुखालफिन को केयर टेकर के गवर्नमेंट के ऊपर बैठा दिया। ये जो पंजाब का सीएम है, इसकी चैनल देख लें, ये सारा वक्त हमारे खिलाफ रहा है और दुश्मनी तक उतरा हुआ है, प्रोपेगेंडा करता रहा है। इसको इन्होंने उठा के तो इसने ऊपर बैठा दिया। और उसके साथ वो पुलिस वाले जिन्होंने पिछले साल 25 में हमारे पे तशद्दुद किया था, उनको सबको ऊपर बैठा दिया। और इन्होंने जो हमारे साथ किया है, मैं नहीं समझता कि किसी जमहूरियत के अंदर किसी जमात के ऊपर इतना जुल्म हो जो हमारे पे किया। अभी भी 3100 हमारे कारकुन जेलों के अंदर है। बहरहाल हमने अपनी अदालतों के ऊपर ईमान रखा और हमने अपनी असेंबलीज डिसॉल्व की। हमारे ऊपर जुल्म हुआ, हमारे, जिस तरह मैंने कहा, लोग पकड़े गए, लोग कई मुल्क से बाहर चले गए। और उसके अलावा मीडिया के ऊपर क्लैम्प डाउन हो गया, हमें कहीं टीवी पे दिखाने नहीं देते। कभी ऐसा किसी भी पार्टी के ऊपर ब्लैकआउट ऐसा नहीं हुआ। और फिर सोशल मीडिया के ऊपर अटैक्स, हमारे लोगों को पकड़ पकड़ के अगवा किया गया। लेकिन हमने फिर भी, मैंने ये समझा कि ये हमारे मुल्क के लिए ज़रूरी है कि हम अपनी
عدالتوں کے اوپر اعتماد رکھیں. اور عدالتوں نے جب ڈویژنز بھی کی گئی، اور یہ ڈویژنز کے پیچھے یہ شریف خاندان کا بہت بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ ان کی تاریخ ہے. انہوں نے کبھی بھی آزاد عدالتوں کو فنکشن نہیں ہونے دیا. ان کو صرف وہ عدالتیں پسند ہیں جو ان کے لیے فیصلے کرتی ہیں، جو ان کو مشکل جگہ سے بچاتی ہیں. ان کی چوریاں بچائی ہیں ماضی میں، لیکن جو عدالت ان کے خلاف فیصلہ کرنے جاتی ہے پوری کیمپین چلاتے ہیں. جس طرح آج ججز کے اوپر یہ کیمپین چلا رہے ہیں، ان کی فیملیز پہ. انہوں نے سیاستدانوں سے بھی یہ کیا ہے، اور جہازوں سے تصویریں ننگی پھینکی ہیں مخالفین کی. انہوں نے ٹیپیں بنائی ہوئی ہیں ہر قسم کی ان کے اوپر. انہوں نے ہر قسم کا بلیک میل کرنے کا طریقہ بنایا ہوا ہے. تو ان کی تو تاریخ ہے یہ. تو انہوں نے اس پورا پریشر ڈالنا تھا، مجھے پتا تھا عدلیہ کے اوپر. سب سے زیادہ ہمیں یہ خوف تھا کہ یہ پورا پریشر ڈالیں گے، بینچ کو ڈیوائیڈ کریں گی. لیکن اس کے باوجود سارے جو 5 کے 5 جج جب بینچ 5 کا تھا، سب نے کہا 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے. تو جو آج کا فیصلہ ہے یہ پاکستان کی جیت ہے، ہمارے آئین کی جیت ہے، ہمارے قانون کی حکمرانی کی جیت ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اب ہم روڈ میپ جو ہمارا آگے ہے، اس کے اندر اب جو آوازیں اٹھ رہی ہیں، روڈ میپ تو اب الیکشنز کا ہے، لیکن گورنمنٹ کی طرف سے جس طرح کی ہم نے سنا ہے کہ جی وہ فیصلہ ہی نہیں مانیں گے. یہ نئی چیز ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے ہم مانتے نہیں ہیں. اور وہ ہر قسم کی ان کے لوگ، ان کے سربراہ ان کے خلاف سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. کبھی بھی ایک طرف ہمارے اوپر الزام لگائے جاتے ہیں جی ہم اداروں کے خلاف ہیں، ہمارے لوگوں کو سزائیں دی گئی ہیں، جیلوں میں ڈالا گیا کہ جی کوئی چھوٹی سی ٹویٹ ہو جائے جو کہ ادارے کے خلاف ہے. لیکن یہاں کھل کے میڈیا کے اوپر، گورنمنٹ کی ٹیلی ویژن کے اوپر کھل کے ججز کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے، ان کی فیملیز پہ اٹیک کیا جا رہا ہے، اور ان کو اجازت دی جا رہی ہے. یعنی یہ کیا ہے کہ ایک ادارے کے لیے آپ ایک ٹویٹ کے اوپر لوگوں کو جیل میں ڈال دیں، دوسروں پہ وہ کھل کے میڈیا پہ اٹیک کر رہے ہیں، لیکن ان کو اجازت دی ہوئی ہے. تو یہ بھی ایک پاکستانی قوم، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کے پاس کوئی فوج نہیں ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کی قوم حفاظت کرتی ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہوں. اور میں یہ پھر بتا دوں کہ ہماری جو آزادی ہے، جو حقیقی آزادی ہے، وہ کس نے ہمیں حقیقی آزادی دینی ہے؟ وہ سپریم کورٹ نے ہمارے فنڈامنٹل رائٹس کی تحفظ کر کے ہمیں آزاد کرنا ہے. ایک قوم تب آزاد ہوتی ہے جب اس کے بنیادی حقوق کی، اس کے ملک کے انصاف کا نظام ان کی حفاظت کرتا ہے. انصاف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ قانون کے سامنے کمزور اور طاقتور ایک برابر ہوتے ہیں، جس کو لیول پلینگ فیلڈ کہتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ کمزور کے لیے ایک قانون اور طاقتور کے لیے دوسرا قانون. جو آج پاکستان کی بدقسمتی سے ہم آج 140 ملکوں میں انصاف کے اوپر، انصاف کے انڈیکس پہ اگر پاکستان کا نمبر 129 ہے تو وہ اس لیے ہے کہ ہم طاقتور قانون سے اوپر ہے. وہ چوری کرتا ہے، جو بھی کرتا ہے اس کو NRO مل جاتا ہے. صرف چھوٹے چور جیلوں میں ہیں. طاقتور کو ہمارا اب تک انصاف کا نظام قانون کے نیچے نہیں لا سکا. قبضہ گروپ، میں بار بار یہ عام لوگوں کی آسانی کے لیے کہ یورپ، امریکہ وغیرہ میں قبضہ گروپ نہیں ہوتے. وہ اس لیے نہیں ہوتے کہ وہاں ایک کمزور بیوہ اگر ہوگی اور اس کے پاس کوئی اس کی حفاظت کرنے کا کوئی نہیں ہے، آدمی کوئی نہیں گھر میں، لیکن قانون اس کی حفاظت کرے گا. کسی کی جرت نہیں ہوگی اس کی زمین پہ قبضہ کرنے کے لیے. لیکن یہاں پورے کارٹلز بنے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو فکر نہیں ہے قانون سے. وہ زمینوں پہ قبضے کرتے ہیں، بیچ دیتے ہیں، مروا دیتے ہیں لوگوں کو، اربوں روپیہ بنا لیتے ہیں دوسروں کی پراپرٹیز پہ. لیکن کیونکہ وہ طاقتور ہیں ہم ان کو پکڑ نہیں سکتے. تو یہ جو ہماری جدوجہد ہے، انصاف کی جدوجہد، یہ جو قانون کی حکمرانی کے لیے جدوجہد، یہ پوری قوم کو کرنا چاہیے. یہ جو آج کا فیصلہ ہے یہ ساری قوم کے لیے ہے، یہ کسی پارٹی کی جیت نہیں ہے. الیکشنز ہوں گے، اللہ کرے فری اینڈ فیئر ہو، اور انشاءاللہ الیکشنز کے اندر ہم پوری کوشش کریں گے، عوام کو بتائیں گے کہ ہم کیسے ان کی زندگی بہتر کر سکتے ہیں، اور یہ بھی بتائیں گے ان کو موقع ملنا چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ کیوں